इस साइड फात गेट है, उम्रा गेट है, अब्दुल अजीज़ गेट है, वो सामने जिस जगह मैं खड़ा हूँ ये अब्दुल्ला गेट है। माशाल्लाह ये नया डिज़ाइन जो अभी हमने बनाया था बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत प्यारा डिज़ाइन है माशाल्लाह सुभान अल्लाह। इसमें अभी भी काम बाकी है, अभी भी हमारे बंदे लगे काम कर रहे हैं। अभी नज़दीक से काबा शरीफ देखे जिधर लोग तवाफ़ कर रहे हैं, तवाफ़ के मनाजिर देखे माशाल्लाह। ये मकाम इब्राहिम के साथ वो सामने ग्रीन लाइट है, ये बिल्कुल हजर अस्वद के सामने। यहाँ पे पहुँचते ही बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर आवाज़ लगाते, हजर अस्वद को हाथ से बोसा भी देते। हजर अस्वद को आप लोग अगर हाथ से बोसा दे या हजर अस्वद का बोसा ले, एक ही बात है दोनों माशाल्लाह। सही है इंशाल्लाह। फिर मैं ज़ोर के टाइम आप लोगों को ज़ियारत कराऊंगा, बाहर से भी और अंदर काबा शरीफ की भी। अभी ज़ोर का टाइम है, मैं मस्जिदुल हरम के अंदर आया। ये यहाँ पे नए तलाशी लगाई पानी के जमजम के, यहाँ पे नमाजी लोग नमाज़ पढ़ रहे हैं, नमाजियों की जगह ये। यहाँ पे मर्द हजरात की जगह है, बैक साइड पे लेडीज़ की है। 68 नंबर गेट से मैं अंदर आया हूँ। ये देखिए माशाल्लाह ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। मस्जिदुल हरम का भी अभी ज़ोर का नमाज हुआ है। यहाँ पे आप लोग आराम के लिए भी आ सकते हैं, पुरसुकून जगह ये, कुरान पाक की तिलावत भी कर सकते हैं यहाँ पे। अभी मैं जाता हूँ आगे काबा शरीफ के पास। अभी जो है ज़ोर का नमाज हुआ है माशाल्लाह। आज तारीख़ है 5 अगस्त 2025। काबा शरीफ की लाइव मनाज़र आप लोग देख रहे हैं। अभी कुछ देर पहले जो है ज़ोर का नमाज हुआ है माशाल्लाह। काबा शरीफ की खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। उस साइड अब्दुल अजीज़ गेट से लोग आ रहे, ये दूसरी साइड उम्रा गेट है, लेकिन यहाँ पे अंदर ये बीच में कंस्ट्रक्शन चल रहे। उस साइड भी फिर मैं जाके दिखाता हूँ माशाल्लाह। काबा शरीफ की लाइव मनाज़र है। अल्लाह पाक हर मोमिन मुसलमान को ये मनाज़र अपनी आंखों से देखना नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाल्लाह बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। तवाफ़ काबा के ज़ोर के टाइम के ये खूबसूरत मनाज़र आप लोग देख रहे। अभी मैं फात गेट के साथ खड़ा हूँ माशाल्लाह। बहुत रौनक है काबा शरीफ के पास। अल्लाह पाक हर मोमिन मुसलमान को ये मनाज़र अपनी आंखों से देखना नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाल्लाह डेली मैं आप लोगों को मस्जिदुल हरम का अपडेट देता हूँ। माशाल्लाह काबा शरीफ की ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे, बहुत रौनक है माशाल्लाह मस्जिदुल हरम में। अभी हल्की हल्की बादल भी है माशाल्लाह। ज़ोर के टाइम काबा शरीफ की ये खूबसूरत मनाज़र है। अभी कुछ देर पहले जो है ज़ोर का नमाज हुआ है माशाल्लाह। बहुत रौनक है काबा शरीफ के पास। बहुत बड़ी तादाद में माशाल्लाह लोगों ने नमाज अदा किया काबा शरीफ के साथ। अभी जो लोग सिर्फ नमाज के लिए रुके थे वो बाहर जा रहे हैं, जिन लोगों ने उम्रा करने हैं वो अंदर आ रहे हैं अभी बाहर से। नमाज के टाइम पे एंड टाइम पे जो है फिर लोगों को रोकते। माशाल्लाह तवाफ़ काबा की ये खूबसूरत मनाज़र आप लोग देख रहे हैं। बहुत रौनक है माशाल्लाह मस्जिदुल हरम में। काबा शरीफ की लाइव मनाज़र है, सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक हर मोमिन मुसलमान को ये मनाज़र अपनी आंखों से देखना नसीब करे। मैं बस उम्रा गेट की तरफ जाता हूँ, वहाँ से ज़ियारत कराता हूँ। अभी मैं यहाँ उम्रा गेट की तरफ, यहाँ से काबा शरीफ की ज़ियारत करें माशाल्लाह। बहुत रौनक है। अभी कुछ देर पहले जो है ज़ोर का नमाज हुआ है। ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं तवाफ़ काबा की माशाल्लाह। बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को ये मनाज़र अपनी आंखों से देखना नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाल्लाह आज 5 अगस्त 2025 काबा शरीफ की लाइव मनाज़र है। अभी कुछ देर पहले जो है ज़ोर का नमाज हुआ है माशाल्लाह। बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को यह मनाज़र अपने
اللہ پاک تمام مسلمانوں کو اپنے فضل و کرم سے اس پیارے گھر کی زیارت نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں ابھی لوگ آ رہے ہیں عمرہ کرنے کے لیے۔ ماشاءاللہ کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، بہت رونق ہے ماشاءاللہ مسجد الحرم میں۔ ماشاءاللہ ابھی موسم بھی تھوڑا سا پیارا ہوا، اس وجہ سے جو ہے ابھی کعبہ شریف کے پاس لوگ زیادہ آ رہے ہیں۔ کچھ لوگ جو ہے پیچھے رہتے ہیں، کچھ لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں نماز کے ٹائم پہ یا نماز کے بعد چو میں بیٹھتے، لیکن آج سب لوگ کعبہ شریف کے پاس جا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ آج تھوڑا رونق بھی ہے، کعبہ شریف کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔ آج تاریخ ہے 5 اگست 2025، منگل کا دن ہے ماشاءاللہ۔ منگل کے دن کعبہ شریف کی خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، زور کا ٹائم ہے ابھی ماشاءاللہ، بہت رونق ہے مسجد الحرم میں، سبحان اللہ۔ صحیح، ابھی میں جاتا ہوں ایک دوسری سائڈ سے زیارت کراتا ہوں، پھر میں اپنا ویڈیو ختم کروں گا، پھر میں عصر کے ٹائم آپ لوگوں کو زیارت کراؤں گا۔ یہ بھی ایک گروپ آیا، ابھی میں دوسری سائڈ آیا کعبہ شریف کے عمرہ گیٹ اور عبداللہ گیٹ کے سینٹر میں آیا، یہاں سے کعبہ شریف کا زیارت کرے۔ ماشاءاللہ بہت رونق ہے مسجد الحرم میں، طواف کعبہ کی یہ لائیو مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ آج تاریخ ہے 5 اگست 2025۔ اللہ پاک ہم تمام مسلمانوں کو اس پیارے گھر کی زیارت نصیب کرے، روزے رسول پہ حاضر نصیب کرے۔ اللہ پاک ہم کو بار بار اپنے گھر بلائے، اپنے گھر کی سعادت نصیب کرے۔ یا اللہ جو لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے اسی سال رمضان المبارک میں ان کو عمرے کی سعادت نصیب فرما، اسی سال اس کو رمضان المبارک میں عمرے کی سعادت نصیب فرما، حج کی سعادت 2026 کی حج کی سعادت نصیب فرما، روزے رسول پہ حاضر نصیب فرما۔ یا اللہ جو بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو، ان کو اچھی صحت اور تندرستی عطا فرما، جو قرض دار ہے یا اللہ ان کے قرضے اتار دے، جن کے ایگزام ہے یا اللہ ان کو اچھی مارکس سے پاس کرے۔ یا اللہ جو گنہگار ہے ان کے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ جن کا اولاد نہیں ہے ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ یا اللہ جو بھی آپ کی گرگ کے لیے تڑپ رہے یا اللہ ان کو اسی سال اپنے پیارے گھر کی زیارت نصیب فرما، روزے رسول پہ حاضر نصیب فرما۔ یا اللہ تو بہت غفور رحیم ذات ہے، یا اللہ ہماری حال پہ رحم فرما، یا اللہ ہماری حال پہ رحم فرما۔ یا اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، یا اللہ ہم کو تو دعا مانگنے کا طریقہ بھی نہیں آتا، یا اللہ اس پیارے گھر کی خاطر یا اللہ ہمارے اس ٹوٹی پھوٹی ہوئی دعاؤں کو قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ صحیح ہے، انشاءاللہ پھر میں آپ لوگوں کو عصر کے ٹائم باہر سے مسجد الحرم کی زیارت کراؤں گا، زور کے ٹائم زیارت نہیں کرایا کیونکہ آج ٹائم نہیں ملا، انشاءاللہ پھر میں آپ لوگوں کو عصر کے ٹائم فل مسجد الحرم کی زیارت کراؤں گا۔ یہ بھی میں نیو مسجد الحرم کی طرف آیا، باب العمرہ سے باہر نکلا ہوں، یہ مکہ حرم شریف کی خادمین صفائی کر رہے ہیں یہاں پہ، اس طرف یہ سارے 5 سٹار ہوٹل ہے۔ ابھی 3:20 کا ٹائم ہے، سیڈ یہ باب العمرہ ہے، یہ نیو مسجد الحرم ہے۔ ابھی میں جاتا ہوں آگے ویو دکھاتا ہوں۔ یہ ابھی میں نیو مسجد الحرم کی طرف، یہ سامنے یہاں پہ وہ قبرستان ہے، اسلام آنے سے پہلے جب کفر کا دور تھا تو یہاں پہ زندہ بیٹیوں کو دفنایا جاتا تھا۔ یہاں اوپر سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں قبرستان، یہاں پہ راستہ بھی ہے، میں نے دکھایا ہے پہلے ویڈیوز میں۔ اور یہ پہاڑ جو ہے یہاں پہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا۔ عربی میں اس جگہ کو جبل عمر بولتے، جبل عربی میں پہاڑ کو بولتے ہیں۔ یہاں پہ نیچے یہاں سے یہ ٹیکسی جو ہے یہ زیارات کے لیے بھی جاتے، جدہ طائف بھی جاتے۔ اس طرف جب لکاب ہے جرول ہے، اور یہ سامنے جو ہے 114 نمبر گیٹ ہے نیو مسجد الحرم کا، یہاں سے لوگ نماز کے لیے جاتے اندر۔ ابھی 3:20 کا ٹائم ہے، 3:23 کا ٹائم ہے۔ ابھی میں جاتا ہوں آگے بھی دکھاتا ہوں۔ یہاں پہ یہ واش روم جو ہے یہ صرف جینٹس ہے، لیڈیز آگے 7 نمبر 6 کے پیچھے جو ہے یہاں پہ آپ لوگ
کے ساتھ اگر سامان ہے تو یہاں پہ جمع کرے، جس طرح صبح کے ٹائم دکھایا تھا۔ یہ یہاں پہ جو ویل چیئر ہے یہ پیسوں پہ دیتے ہیں، یہ سامنے گلف گاڑی بھی یہاں سے ملتے ہے اور پیسوں والا ویل چیئر بھی ملتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ آپ لوگ کو بندہ بھی ملے گا۔ اور یہاں سے فری ویل چیئر ملتے ہیں، لیکن جس کو کرانے اس کو ساتھ لازمی لے کے آنا ہوگا۔ یہاں سے آپ لوگ مسجد الحرم کے فرسٹ فلور پہ جا کے پھر بائیں طرف جو ہے وہاں پہ مطاف ہے، مطاف پہ جائیے آپ لوگ۔ یہ سامنے گیٹ ہے، یہاں سے لوگ عمرے کے لیے جاتے ہیں، اور یہ عمرہ گیٹ یہ لوہے والا برج کیا ہوا ہے اوپر، اس کے ساتھ یہ ویل چیئر ہے۔